सियासी मंजरनामे में हलचल, दो बड़ों की अहम बैठक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मौलाना फजल रहमान की मुलाकात, सियासी सूरत हाल और बजट पर मुशावरत। मुलाकात के बाद PDM सरबराह इजलास बुलाया जाएगा। से मेरा क्या था, कोई रब्ता किया उन्होंने आपसे अभी तक? कुछ भी। फवाद चौधरी साहब ने रब्ता किया आपसे? चौधरी साहब वक्तन फवक्तन आपसे मेरा। फवाद चौधरी वक्तन फवक्तन राबता करते रहते हैं। असद उमर की गुफ्तगू, सहाफ़ी ने सवाल किया, क्या आपसे जहांगीर तरीन ने कोई राबता किया? क्या आप उनकी पार्टी में होंगे? असद उमर ने कहा, मेरा जहांगीर तरीन से क्या ताल्लुक, अभी जहांगीर तरीन ने कोई राबता नहीं किया। दबाव के सवाल पर PTI रहनुमा ने कहा कि अभी जेल से आए हफ्ता हुआ है, 8 बार अदालत में पेश हो चुका हूँ, हर रोज अदालतों के चक्कर लगा रहा हूँ। इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने थाना तरनोल में दर्ज मुकदमे में असद उमर की अबूरी जमानत में 10 जून तक तौसीह कर दी। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो 3 रोज़ा दौरे पर बगदाद पहुंच गए। एयरपोर्ट पर इराक के डिप्टी वज़ीर ख़ारजा ने इस्तकबाल किया। वज़ीर ख़ारजा की इराक़ी हम मनसब से मुलाकात होगी। दोनों ममालिक के वफूद की सतह पर मुज़ाकरात होंगे। दोनों वज़ीर ख़ारजा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। बिलावल भुट्टो के इराक़ी सदर और वज़ीर आज़म से मुलाकात भी शेड्यूल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अदालती कार्रवाई मीडिया पर चलाने पर पाबंदी लगा दी। शहजाद अकबर के भाई मुराद अकबर की बाजियाबी की दरख्वास्त पर समाअत केस का सिर्फ तहरीरी हुक्म चलेगा। अदालत का हुक्म, कहा जज की तस्वीर चलेगी ना ही नाम, जो चलाएगा तौहीन अदालत होगी। खिलाफ वर्जी पर TV लाइसेंस कैंसिल होगा। अदालत ने मुराद अकबर बाजियाबी केस की फाइल चीफ जस्टिस को भिजवा दी। तहरीरी हुक्मनामे में कहा गया कि मुराद अकबर की बाजियाबी के लिए IG इस्लामाबाद तहकीकात करवा रहे हैं। वीडियो क्लिप से मालूम होता है पुलिस की वर्दी इस्तेमाल हुई, रेंजर्स की नहीं। हम मुआशी मामलात में मुदाखलत नहीं करेंगे, मुआशी मामलात में हमारी महारत नहीं है। चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल के इलेक्ट्रिक निजकारी के खिलाफ केस में रिमार्क्स। कहा कि इलेक्ट्रिक की निजकारी को 18 साल हो चुके हैं, आप हिदायत लें, कल केस सुनेंगे। समाअत कल तक मुलतवी। कल तक बताएं शाह महमूद के खिलाफ कितने मुकदमात दर्ज हैं। लाहौर हाई कोर्ट का हुक्म, शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ मुकदमात की तफसीलात तलब कर लें। परवेज इलाही के बेटे और दीगर के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस, FIA ने रिपोर्ट लाहौर हाई कोर्ट में जमा करा दी। कहा गया, पंजाब असम्बली के चपड़ासी कैसर भट्टी ने करप्शन से पैसा कमाया। कैसर भट्टी के असासाजात उनकी आमदन से जायद हैं। करप्शन के ताने बाने रासिख इलाही, ज़ारा और तहरीम इलाही से मिलते हैं। साबिक वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को नैब लाहौर ने आज तलब कर लिया। नोटिस जारी। नैब उस्मान बुज़दार के खिलाफ 9 अरब से जायद मालियत के असासाजात बनाने पर तहकीकात कर रहा है। महकमे से CNW से उस्मान बुज़दार दौर के तमाम मंसूबों की तफसीलात भी तलब कर ली गई है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून केस, गुज़श्ता समाअत का हुक्मनामा जारी। कहा गया, अदालती कार्रवाई के आगाज में अटॉर्नी जनरल ने नए कानून का जिक्र किया। अटॉर्नी जनरल ने नए कानून के बाद हिदायत के लिए वक्त मांगा। मुकदमे की आइंदा समाअत 8 जून को होगी। सुप्रीम कोर्ट ने ऑडियो लीक्स कमीशन के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत का हुक्मनामा भी जारी कर दिया। कहा गया, अटॉर्नी जनरल ने बताया, हुकूमत ने बेंच पर एतराज़ किया। जजेस के खिलाफ वफाक ने तहरीरी दरख्वास्त दी है। रजिस्ट्रार ऑफिस हुकूमत की दरख्वास्त को रजिस्टर करे। अली रज़ा है और मैं उकाड़ा का रहायशी हूँ। 9 मई को जब पहले से ही तयशुदा प्लान के मुताबिक जो कि ज़मान पार्क में तय किया गया था, जिनमें PTI की लीडरशिप, जिनमें अहसान नियाज़ी, डॉक्टर यास्मीन राशिद और एजाज चौधरी वगैरह शामिल थे, ये सब इमरान खान की उन तकारीर का नतीजा है जो उन्होंने फौज के अगेंस्ट की हुई थी। जिना हाउस लाहौर हमला, शरपसंदों का एक और सरगना बेनकाब, होशुबा इंकशाफात, पार्टी क़यादत की तकारीर फौजी दुश्मनी का सबब बनी। 9 मई प्लान में हसान नियाज़ी, यास्मीन राशिद और एजाज चौधरी शामिल थे। शरपसंद अली रज़ा का दावा, कहा क़यादत से मिलकर कोर कमांडर हाउस पर जलाओ घिराव का हिस्सा बने। 9 मई के वाक़यात ने शौहदा के वालिदैन के ज़ख्म हरे कर दिए। शौहदा की यादगारों को जलाने वाले कुर्बानियों को भूल गए। शौहदा पाक फौज के वालिदैन का कौम को दुख भरा पैगाम। कहा,
یہ ہمارا ملک ہے، اگر پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان نہیں تو ہمارا نام و نشان نہیں ہوگا۔ سارا ملک 9 مئی کے واقعے پر لعنت بھیجتا ہے اور اس کو شرمناک قرار دیتا ہے، کئی مرتبہ میں کہہ چکا ہوں، لیکن یہ ادارے ذرا پولیس میں اپنی ایجنسیوں کو بھیجیں کہ وہاں نامعلوموں کو نکالنے کے لیے اور نشاندہی کے لیے اور نامزدوں کو نکالنے کے لیے کیا وصولیاں اور کتنا پیسہ لیا جا رہا ہے، لوٹ مار کی جا رہی ہے۔ پورا ملک 9 مئی کے واقعات کی مذمت کر رہا ہے، یہ ہماری فوج ہے، کوئی فوج کے خلاف بری سوچ نہیں رکھتا۔ شیخ رشید کا ویڈیو بیان، کہا 9 مئی کے واقعات میں ملوث افراد کو سزا دی جائے، جو لوگ بے گناہ ہیں ان کو رہا کیا جائے۔ سیاسی مقاصد کے لیے ملک کو بدنام کرنے کی ایک اور سازش ناکام، امریکہ نے جعلی ٹریول ایڈوائزری کو مسترد کر دیا۔ امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق جعلی سفری وارننگ سے بخوبی آگاہ ہیں۔ ایک سیاسی جماعت کے کارکنوں نے جھوٹا اور من گھڑت پروپیگنڈا پھیلایا تھا کہ امریکہ نے پاکستان کو واچ لسٹ میں ڈال کر سفری پابندی عائد کر دی ہے۔ باغ آزاد کشمیر میں مسلم لیگ نون کا انتخابی جلسہ آج ہوگا۔ اسکول گراؤنڈ میں جلسے کی تیاریاں جاری، مریم نواز خطاب کریں گی۔ ملک میں مارشل لا کا کوئی امکان نہیں، مشیر زراعت منظور وسان کی پیشگوئی، کہا انتخابات وقت پر نظر نہیں آ رہے، الیکشن 6 ماہ سے 1 سال تک ملتوی ہو سکتے ہیں، پہلے احتساب کے لیے وقت مانگا جائے گا پھر الیکشن ہوں گے۔ سے 2-3 فائدے آتے ہیں۔ اگر پہلے ہم کہہ دیں تو یہ جو غلطی ہے یہ اس کا چانس بہت کم ہو جاتا ہے۔ سیکنڈلی ٹائم جو ہے بہت زیادہ جو ہے بچ جاتا ہے ہمارا، کیونکہ دوسرا یہ کہ جو جن کا حق ہوتا ہے کہ رہائی میں جن کو مل جاتی ہے، اور نادانستگی طور پہ بھی یا کلیریکل مسٹیک کی وجہ سے چاہے جو بھی ہو، وہ 1 دن یا 1 رات جو ہے وہ اس کا بھی بچ جاتا ہے۔ خیبر پختونخوا میں اب قیدیوں کی رہائی آن لائن ہوگی۔ ڈسٹرکٹ کے سیشن جج اشفاق تاج نے پہلا آن لائن رہائی کا پروانہ جاری کر دیا۔ پشاور میں منصوبے کی کامیابی کے بعد مختلف اضلاع میں توسیع کی جائے گی۔ نئے مالی سال کے بجٹ کی تیاریاں جاری، ایف بی آر کا غیر ملکی دورے کرنے والوں کے گرد گھیرا تنگ کرنے کا فیصلہ، ہولڈنگ ٹیکس عائد کرنے کی تجویز، ڈیجیٹل سروسز پر فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی جمع کرانے کا اختیار، صوبوں سے واپس لینے کا امکان۔ مہنگائی کے تناسب سے کم از کم جو مزدور طبقہ ہے، جو ملازم طبقہ ہے، ان کی تنخواہوں میں کم از کم 100% اضافہ کیا جائے۔ ہمارے مزدوروں کے تنخواہوں میں 100% بھی اگر اضافہ کیا جائے وہ کم ہے، اس لیے کہ خوردنوش کی اشیاء میں، پیٹرولیم کی اشیاء میں 300% سے زیادہ اضافہ ہو گیا ہے۔ تنخواہ دار یا پھر کاروباری طبقہ سب پریشان ہے، بجٹ کیسا ہوگا سب کو تجسس ہے، ریلیف سے زیادہ بوجھ کا خدشہ، تنخواہ دار طبقے نے بجٹ سے پہلے تنخواہوں میں اضافے کے علاوہ ٹیکس اور یوٹیلیٹی بلز میں کمی کی ڈیمانڈ سامنے رکھ دی۔ کوئٹہ کے محنت کش مہنگائی میں کمی اور اجرتوں میں اضافے کی امید لگائے بیٹھے ہیں۔ گجرات کے راستے پاکستانی مصنوعات کی چینی منڈیوں تک رسائی، وزیر خارجہ بلاول بھٹو کا پاک چین تجارت پر اظہار اطمینان، کہا پاک چین تجارت باہمی تعلقات کو مزید مضبوط کرے گی، زمینی راستے سے تجارت علاقائی روابط کو مضبوط کرے گی۔ پیپلز پارٹی کو جماعت اسلامی کا میئر قبول کرنا چاہیے، جماعت اسلامی کے اعداد و شمار زیادہ ہے، حافظ نعیم الرحمان کا دعویٰ، کہا نون لیگ کے ساتھ ملنے کے بعد بھی پی پی کے پاس نمبرز پورے نہیں ہیں، نون لیگ کراچی کی بہتری چاہتی ہے تو جماعت اسلامی کا ساتھ دے، حکومت سے کے الیکٹرک کے آڈٹ کا مطالبہ کر دیا۔ گورنمنٹ نصیر اللہ بابر میموریل اسپتال پشاور سے مشینیں غائب، اسٹور کیپر ملازمت سے برطرف، 35,74,000 کا جرمانہ عائد، ملزم نے اسپتال سے غائب سامان مارکیٹ میں بیچ دیا تھا۔ 8 اکتوبر 2005 کے زلزلے میں اہل خانہ سے بچھڑنے والا اعجاز 18 سال بعد بالاکوٹ پہنچ گیا۔ اعجاز احمد نے بتایا پنجاب کے مختلف علاقوں میں اسے 4 مرتبہ فروخت کیا گیا۔ سافٹ امیج جو ہے نا لوگوں کو دکھانا کہ یہ جو ہے جو لوگوں نے سنا یہ سچ نہیں ہے، لوگ ٹھیک ہے، یہاں پہ کوئی ٹیررزم نہیں ہے اور بالکل سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے، اور خوبصورت جگہ لوگوں کو دکھاؤں پاکستان کی۔
ناروے سے پاکستانی نژاد نارویجن شہری موٹر سائیکل پر پاک افغان بارڈر طورخم پہنچ گیا۔ ضیاء الدین شنواری چترال آزاد کشمیر اور پنجاب کے لیے روانہ ہوں گے۔ ضیاء الدین شنواری براستہ ایران پاکستان داخل ہوئے۔ تیل کی قیمتوں میں اضافے کے لیے سعودی عرب کا پیداوار میں کمی کا اعلان۔ بیانہ میں اوپیک اجلاس کے بعد سعودی وزیر توانائی نے کہا تیل کی پیداوار میں یومیہ 10 لاکھ بیرل کمی جولائی کے لیے کی جا رہی ہے، اس میں توسیع بھی کی جا سکتی ہے۔ تیل پیداوار میں کٹوتی 2024 کے آخر تک جاری رہے گی۔ ماحول کو صاف رکھنے کا عزم، پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج ماحولیات کا دن۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں عالمی سطح پر پلاسٹک کی آلودگی سے نمٹنے کی ضرورت ہے۔ وزیر اعظم نے پلاسٹک کی آلودگی سے نمٹنے کے لیے پاکستان کے غیر متزلزل عزم پر زور دیا۔ ملتان، ڈی جی خان، بھاولپور میں گرد آلود ہواؤں اور بارش کی پیشگوئی۔ سوات، وزیرستان سمیت کے پی کے بعض حصوں میں بارش متوقع۔ ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم گرم رہے گا۔